كل هو اور جو بھی ہوتا ہے پاکستانی عوام ہمیں ووٹ نہ دے لیکن انشاءاللہ العزیز جو بل علماء کرام کے مشورے کے ساتھ ماہرین آئین قانون کے مشاورت کے ساتھ ترمیمی بل جمعیت علماء اسلام نے تیار کیا ہے وہ صرف تیار نہیں ہے سینٹ میں داخل کر دیا گیا ہے۔